आज संस्कृत पढ़ रहे हैं स्कूलों में और क्रिश्चियन अपनी ज़बान पढ़ा रहा है, तो क्या एक मुसलमान जो मजहबी किताब है कुरान मजीद अरबी में उसको नहीं पढ़ाएगा? नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मुनव्वर सुल्तान और आप देख रहे हैं सफ़ा ऑनलाइन का ख़ास प्रोग्राम फ़हम क़ुरान। क़ुरान किताब हिदायत है। किताब हिदायत का मतलब है कि जिससे हम ज़िंदगी के हर मरहले में, हर लहज़ा, हर कदम हिदायत और रहनुमाई हासिल कर सकें। क़ुरान समझने के लिए हमारे पास एक निज़ाम है मदारिस में, जिसमें 8 साल, 10 साल, 6 साल लगते हैं। जो लोग मदारिस के अलावा हैं, यानी जो लोग मदरसा पढ़ने नहीं जाते हैं, वो बड़ी तादाद है, और उम्र के मुख्तलिफ़ मरहलों के लोग एक बड़ी तादाद मुसलमानों की है। ऐसे लोग क़ुरान को कैसे समझें, क़ुरान फ़हमी कैसे हासिल करें, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब अगर हम ढूँढें तो बहुत मुश्किल से हमें जवाब मिलता है। आम लोग क़ुरान कैसे समझें, इस सिलसिले में हमारे यहाँ बहुत कम काम हुआ है, एकेडमिक तौर पर भी और इल्मी तौर पर भी। ऐसे चंद गिने चुने लोगों में एक नाम हमारे आज के मेहमान हाफिज़ अब्दुल हक फलाही साहब हैं, जो आम लोगों को क़ुरान से वाकिफ़ कराने के लिए एक अरसे से कोशिश कर रहे हैं और माशाअल्लाह उनकी कोशिशें रंग लाई हैं। मौलाना अब्दुल हक फलाही साहब क़ुरानिक अरबिक क्लासेस जबलपुर में चलाते हैं। उन्होंने एक किताब भी तैयार की है और उनके तजर्बात भी हैं। तो आइए आज हम मिलते हैं अपने मेहमान से और समझते हैं कि आम लोगों को अगर क़ुरान सिखाना हो तो क्या तरीक़ा इख्तियार किया जाए। इसी तरह आम लोग क़ुरान अगर सीखना चाहें तो कम से कम वक्त में उसके लिए क्या शक्लें हो सकती हैं। इस तरह के बहुत से सवालात हैं जिनके बारे में आज हम समझेंगे अपने मेहमान से। तो मोहतरम खैर मक़दम है हमारे प्रोग्राम में, आप तशरीफ़ लाएँ। क़ुरान फ़हमी, क़ुरान समझना एक बहुत बड़ा मसला है। हालांकि क़ुरान ने ख़ुद कहा है कि हमने इसको आसान किया है, तो लोगों के जहनों में ये जो एक मुश्किल मसला, क़ुरान कैसे समझे, क़ुरान समझने की हिम्मत नहीं कर पाते हैं, ऐसा क्यों होता है? एक तरफ अरबी अदारे हैं जो अरबी पढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ असली तालीम है। इन दोनों का जो गैप है आपस में जी, इसी वजह से लोग कुरान फ़हमी की तरफ नहीं आ पाते हैं। वो समझते हैं कि हमको बहुत टाइम लग जाएगा। जी। आपने जो तरीक़ा शुरू किया, आपको कैसे एहसास हुआ कि कोई अलग तरीक़ा इख्तियार करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कुरान समझ सकें? दरस कुरान वगैरह का बहुत शौक़ था शुरू में, और मैं दरस कुरान वगैरह देता था। लेकिन फिर एक जहन में बात आई कि यार अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है, क्यों नहीं हर इंसान समझ पा रहा है। तो उसके लिए मैंने कोशिशें की, और जहाँ जहाँ से मुझे मटेरियल मिला या जहाँ जहाँ जाने का इत्तेफाक हुआ मैं हर जगह गया। और फिर उसके बाद कुछ मेरे तजुर्बात थे, उसकी रोशनी में मैंने पूरा एक कोर्स डिज़ाइन किया और उसी के नहज पर मैं पढ़ाता हूँ। जी। आपका कोर्स किस टाइप का है, कैसे पढ़ाते हैं आप? सबसे पहले कुरान मजीद के अल्फाज को हम 3 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। जी। एक हिस्सा बनाते हैं हुरूफ का, जी। दूसरा हिस्सा बनाते हैं अल्फा वर्ब का, जिसको अफ़ाल बोलते हैं हमारे यहाँ। तीसरा बनाते हैं अस्मा का, जिसको हमारे नाउन बोलते हैं। जी। जी। तो इन उर्दू और हिंदी और इंग्लिश तीनों अल्फाज के मजमूए को हर वक्त हम लोग इस्तेमाल करते रहते हैं। वर्ब बोलेंगे तो फ़ेल बोलेंगे, फ़ेल बोलेंगे तो क्रिया बोलेंगे, इसमें बोलेंगे तो संज्ञा बोलेंगे, संज्ञा बोलेंगे तो नाउन बोलेंगे, वर्ब बोलेंगे, मतलब ये सब चलता रहता है। तो कुरान में तो बड़ी तादाद में अस्मा अफ़आल मौजूद हैं, तो उसको कैसे याद कराते हैं? ज़्यादा सबसे पहली कोशिश हमारी ये होती है कि हम दिखाएं कि देखिए कुरान मजीद के अल्फाज को हमने तकसीम किया 3 हिस्से में। तो जो अल्फ़ाबेट हुरूफ की शक्ल में जो अल्फाज है कुरान मजीद के अंदर, वो तकरीबन 57% 6% हैं जो सिर्फ हुरूफ हैं। हुरूफ हैं। कोशिश ये होती है कि उन हुरूफ को एग्जाम्पल के ज़रिए से मैं आपको याद करा दूँ। जी। जैसे आप अंत लफ्ज़ है जी, तो मैं याद कराऊंगा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। जी। फ़ी लफ्ज़ है तो रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन। लाम लफ्ज़ है तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह करम करना, लिल्लाह करम करना। जो भी अल्फाज आप बोलेंगे उसका एग्जाम्पल होना चाहिए हमारे पास। जी। एक कोशिश ये होती है। दूसरी कोशिश अस्मा के जो औज़ान होते हैं अरबी ज़बान में, उसको हम लोग याद कराते हैं। जी। मिसाल के तौर पे 4 अल्फाज हम लोग लिख दिए। जालिम का मतलब क्या है, आलिम का मतलब क्या है, कादिर का मतलब क्या है,
تو سب کا مطلب ہے ظلم کرنے والا، علم رکھنے والا، قدرت رکھنے والا. تو ہم پوچھیں گے بھائی یہ میننگ آپ کو کس نے بتائی؟ تو کیا بولے گا کہ ہم گھر میں سیکھ لیے. کیسے سیکھ لیے؟ تب اس کو بتایا جاتا ہے بیٹا یہ جو تم نے سیکھا ہے دراصل سیکھے نہیں ہو. قرآن مجید کے الفاظ کا ایک بیلنس ہوتا ہے، ایک وزن ہوتا ہے، اسی پہ الفاظ ڈھالے جاتے ہیں. تو 12 اوزان ہیں، اس کو ہم لوگ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. جی. پہلا مرحلہ ہوا کہ حروف اگر بچے نے یاد کر لیا ایگزامپل کے ساتھ یا بغیر ایگزامپل کے، تو قرآن مجید کا ہر دوسرا لفظ اس کے پکڑ میں آ گیا. جی. پھر جب ڈائی اور اوزان جب ہم لوگ یاد کرا دیتے ہیں. اوزان سے مراد کیا ہے آپ کے؟ اوزان سے مراد جیسے فاعل ایک وزن ہے، جی. مفعول ایک وزن ہے، مفاعل ایک وزن ہے، جی. اور فعال اوزان کہتے ہیں آپ؟ اس کو اوزان کہتے ہیں. نہیں، بیلنس بولتے ہیں ہم لوگ. بیلنس بولتے ہیں. کوئی بھی ایسا لفظ استعمال ہی نہیں کرنا ہے جو عربی ٹرمینالوجی کی ہو. جی. کہیں سے نہیں آنا چاہیے. مطلب اردو پیٹرن پہ جو الفاظ ہیں اس کو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے پوائنٹ آؤٹ کیا پہلے مرحلے میں. جی. تو اردو کی میننگ تو عام طور پہ الگ ہوتی ہے کبھی کبھی عربی کے مقابلے بالکل ہوتی ہے. کیونکہ عربی میں جو باریکی اور گہرائی ہوتی ہے وہ اردو میں نہیں ہوتی ہے. پھر ہم کیسے سمجھائیں گے اس کو؟ اس کو بولا یہ جاتا ہے کہ دیکھیے 3 لفظ ہیں جو اردو کے عربی کے ہوتے ہیں، اسی سے اردو کے لفظ بنتے ہیں. جی. اور جب بھی وہ لفظ بنیں گے تو میکزیمم یا تو زبر زیر پیش کا فرق پڑے گا یا پھر الف تے بڑھ جائے گا. جی. سمجھایا جاتا ہے کہ جیسے شین ہے دال ہے جی. تو شہادت بنا لیا آپ نے. ہے میم دال ہے تو حمد کر دیا، ہے پہ زبر لگا کے. شین کافر ہے تو شکر کر لیا. تو اس طرح سے اس کو سمجھانے میں ہم لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں. اس میں جو فرق ہے جیسے ہا میم دال ہے، ہاں، حمد بھی بنے گا، حامد بھی بنے گا، محمود بھی بنے گا، اور تینوں کے معنی الگ الگ ہو جائیں گے. تو پھر وہ کیسے سمجھے گا؟ تو وہی فرما اسی لیے یاد کرا دیتے ہیں نا. جی. فاعل کا یاد کراتے ہیں جی. کرنے والے کے معنی میں. جی. کچھ اگزامپل جیسے ظالم، عالم، عابد، ذاکر. اس وزن پہ دوسرے بھی الفاظ ہو سکتے ہیں جو فاعل نہ ہو. ہاں، تو دوسرا جو ہوتا ہے وہ مفعول ہوتا ہے. نہیں، اسی وزن پہ ہو لیکن فاعل نہ ہو، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے. بہت نہیں ہوا، کہیں نہیں ہے. اچھا. ہے ہی نہیں نا. پورا تجربہ کرنے کے بعد ہی میں نے نکالا ہے. الا ماشاء اللہ ریئر کیسز تو ہوں گے لیکن عام طور سے کاؤنٹر نہیں ہو پاتے ہیں. اچھا. میں نے بہت کوشش کیا ہے. تو 12 اوزان ہوتے ہیں. جی. کیا کیا اوزان ہوتے ہیں؟ ایک فاعل ہے جی جو کرنے والے کے معنی میں ہوگا. جی. دوسرا مفاعل ہے جیسے منافق، محافظ، محاسب، مناظر، مبارک، مسافر، مجاہد، مشاہد، اس طرح کے. تیسرا لفظ ہوتا ہے مفعول، اس کے معنی کرنے والا ہے مسلم، منکر، متقی، مہتدی، مومن، مرسل، مشرک، مفلح. چوتھا لفظ ہوتا ہے فعلان کا جیسے رحمان، سلمان، فرحان، فرمان، غضبان. جی. پانچواں ہوتا ہے فعلان کا جیسے رضوان، عمران، گلمان. چھٹواں لفظ ہے فعلان کا جیسے فرقان ہے، غفران ہے. جی. اسی طریقے سے مفعول ہے کیا ہوا کے معنی میں ہوتا ہے جیسے مقتول، منصور، معبود، معروف. جی. ایک لفظ ہے فعیل، اس کے معنی بھی کرنے والا جیسے حکیم، قدیر، رحیم، حمید، عزیز، علیم. ایک لفظ ہے فعال، اس کے معنی بھی کرنے والا جیسے علام، تواب، غفار، رزاق، ستار. تو یہ آپ پیٹرن کو بتا دیتے ہیں. اس پیٹرن پہ جو لفظ آئے گا اس کے معنی کرنے والے یا ہونے والے کے ہوں گے. تو وہ لفظ اگر اردو میں استعمال نہیں ہوا ہے اور قرآن میں آیا ہے، بہت سے ہوتے ہیں، تو پھر اس کو کیسے سمجھاتے ہیں؟ اس کو رٹوایا جاتا ہے. بہت کم ایسے ہیں. جی. قرآن مجید کے 97% الفاظ اگر آپ نے حروف یاد کر لیے تو وہی ہیں جو آپ نے ہمیشہ بولا ہے. یعنی اردو میں ہے؟ اردو میں ہے 97%. 97%؟ جی جناب. اب بولیے کوئی لفظ، میں بتا دوں گا یہ لفظ آپ کہاں استعمال کرتے ہیں. بول کے دیکھیے آپ. اس انداز سے غور یستعجلون. اجلت ہے. اجلت لفظ اردو کا ہے. جی. اب بول کے دیکھیے. وہ عربی سے آیا ہے، اردو کا لفظ نہیں ہے، عربی سے آیا ہے. تو اس طرح کوئی آپ سمجھاتے ہیں. بالکل. یہ کورس کتنے دنوں کا ہوتا ہے؟ 5 لیول میں ہم پڑھاتے ہیں. جی. اس کو پہلے لیول میں ذہن سازی کی جاتی ہے بچوں کو. جی. یہ لیول کتنے دنوں کا ہوتا ہے؟ ایک لیول 20 سے 25 دن، 1 مہینے کے اندر ختم ہو جاتا ہے. جی. ٹھیک. پہلا لیول ہو گیا. دوسرے لیول میں؟ دوسرے لیول میں 1 مہینہ کے اندر ہی اندر ہر لیول ہمارا چلتا ہے. جی. لے دے کے 12 سے 15 مہینے میں مکمل کورس پورا قرآن مجید ختم ہو جاتا ہے. پورا قرآن مجید؟ پورا قرآن مجید. یعنی الفاظ کے اعتبار سے؟ الفاظ کے اعتبار سے. اور جو ہمارے لیول آپ پڑھیں گے 5 کتابوں کا، اس کے اندر آپ کو 3.5 سے 4 پارہ ایوریج میں ہم پڑھا ڈالتے ہیں. اچھا. اور سب کی تحریری لکھاوٹ بھی ہوتی ہے.
ऐसा नहीं है कि 4-3 पारा तो बच्चे समझ लेते हैं। हाँ, बच्चों को याद कराया जाता है, उसके बाद फिर वो तर्जुमा आगे सुनाता है। जैसे आप इसमें देखेंगे, उसने मान लीजिए सूरतुल इखलास याद कर लिया उसने, इस जगह से याद कर लिया जी, और फिर यहाँ आके मुझे उसका तर्जुमा सुनाया। यहाँ से उसने अल्फाज याद कर लिया, यहाँ से अल्फाज। आपकी तवज्जो अल्फाज पे है। बिल्कुल। लेकिन अल्फाज में जो फ़र्क है, जो आप खुद फलाही हैं, यानी जब वो उसमें जाएगा इस्तनसरा हो जाएगा और नसरा होगा, तो माने में तो फ़र्क है, गरचे वो रूट वर्ड एक है। इसको कैसे समझाते हैं? उसमें ये बताया जाता है कि रूट जान लेना काफ़ी नहीं है जी, रूट से एक्स्ट्रा जो अल्फाज होते हैं, माना जब एक्स्ट्रा बढ़ेगा, अल्फाज जब एक्स्ट्रा बढ़ेंगे तो मीनिंग भी बदल जाएगी। उनको हम मिसाल के जरिए समझाते हैं। एक हमने इसमें चैप्टर बनाया है कि फेल जो होता है वो 2 तरह का होता है। हुर्फ के एतबार से फेल 2 तरह का होता है। एक फेल वो होता है जैसे शकर है, 3 हरफी लफ्ज़ जी, और एक होता है ज़ायद 3 हरफी लफ्ज़। जी, सुलासी होता है, जी, जी, एक किस्म हो गया सुलासी मुजर्रद है, सुलासी मुजर्रद। जी, जी, इसके अलावा सुलासी मजीद, रुबाई मुजर्रद, जी, है ना, रुबाई मजीद, जी, जी, खुमासी, जी, जी, खुमासी मजीद, ये सब जो है, ये सब तकरीबन 23 अफ़ाल बनते हैं, जी, अबवाब बनते हैं। लेकिन कुरान मजीद के अंदर 8 इस्तेमाल है। जी, ये पूरा आपने जायज़ा लिया है? जायज़ा लिया है, 1-2 छोड़ के। एक इस्तेमाल है सूरत तौबा के अंदर, इस्साकल्तुम, तुम घासे चले जा रहे हो जमीन के अंदर जी, और एक जगह तकशाइरू मिन्हु, जी, तकशाइरू, जी, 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 थरथरा उठते हैं, कपा उठते हैं। यही 1-2 अल्फाज हैं। जी, तो एक ही 2 अल्फाज हैं। बाकी जो 8 हैं, इफ़आल बोलेंगे, तफ़ईल बोलेंगे, अच्छा, इनके इनफ़िआल बोलेंगे, इफ्तिआल बोलेंगे, इस्तिफ़ाल बोलेंगे, तफ़ाउल बोलेंगे, तफ़ाउल बोलेंगे, मुफ़ाला बोलेंगे। यही 8। मतलब जो ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, ज़्यादा की बात नहीं, हाँ, मतलब कुछ को छोड़ के, कुछ को छोड़ के, हाँ, तो वो यही ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है जी। तो उसको आप उसके मानी और उससे मुतल्लिक़ जो चीज़ें हैं उसको आप बताते हैं। तो उससे कुरान की पूरी आयत को वो कैसे जोड़ेंगे अगर ग्रामर नहीं मालूम होगा तो? ग्रामर की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। ग्रामर में 2 चीज़ पढ़ाते हैं। हम लोगों ने पढ़ा था मौसूफ सिफत जी, हम लोगों ने पढ़ा था मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह जी, पढ़ा था ना जी। तो मौसूफ सिफत को समझाने का अंदाज कुछ और होता है। मसलन जैसे है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आप जिसको पढ़ाएंगे तो आपके पढ़ाने का क्या पैटर्न होगा कि इस आयत का मतलब वाज़ेह हो जाए? अल का मतलब लफ्ज़ बाय लफ्ज़ तर्जुमा हम लोग करवाते हैं जी, मतलब बताइए जी। अल का अलहम्द तमाम तारीफ़ें हैं जी, लिल्लाही का अलग, लाम के माने पहले आप पढ़ चुके हैं जी, अच्छा। रब्बिल आलमीन को हम लोग बताते हैं मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है, ये अरबी ज़बान में मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह बोलेंगे। लेकिन जब हमारी इस किताब में आएंगे तो उसमें ऐसे रहेगा कि देखिए भाई, पहले पे अगर अलिफ लाम नहीं है, दूसरे पे अलिफ लाम लगा हुआ है तो तर्जुमा उल्टे होगा, उसमें का कीके का माना पाया जाएगा जी, और उसकी 8-10 मिसालें जो है कि हम आपको इसमें से दे देंगे। जी, जैसे यौमुद्दीन, यौमुल क़ियामा, बाबुल जन्ना, रब्बिल फलक, यौमुल आखिरा, इताअतुल वालिदैन, इताअतुर रसूल। यानी आप जो ग्रामर के वो हैं यानी मुतय्यन अल्फाज, हाँ, उसको इस्तेलाह को इस्तेमाल नहीं करते कोई हैं? इस्तेलाह नहीं है, कहीं से भी कोई इस्तेलाह नहीं, ज़बान वही। तो आप अल्फाज सिखा देते हैं? बिल्कुल। और जो हुरूफ के दरमियान जो जोड़ने का है उसको कैसे? उसमें एक चीज़ जो बताते रहते हैं कि मुब्तदा और खबर जो हमारे यहाँ होती है तो अलिफ लाम लगने से है का माना होता है। अच्छा, और हर आयत जो है मुकम्मल सेंटेंस है। अगर मुकम्मल नहीं है तो आपको कहीं ना कहीं से कुछ अल्फाज जोड़ के मुकम्मल करना पड़ेगा। तो कितने सालों से आप सिखा रहे हैं? तकरीबन हो गया 20-22 साल हो गए। 20-22 साल। एक अंदाज़ा कितने लोगों ने सीखा होगा? 5 लोग तो पढ़ा ही रहे हैं हम। 5 लोग पढ़ा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो एक उसमें यानी कितने अब तक सीख चुके होंगे? तकरीबन मुकम्मल करने वाले तो 30-35 तक होंगे, 30-35, लेकिन बाकी जो सीखे हुए हैं जी वो तो 100 से ऊपर होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो 10-12 साल में 100 लोग। असल में लोग पैसा नहीं खर्चा करना चाहते इसके ऊपर ना। जी, जो बड़े खुशहाल लोग हैं वही घर में ट्यूशन लेते हैं जी। और हमारा भी तो आप तो इसे एक कोचिंग सेंटर की तरह चलाते हैं जी। तो वो आप पैसे लेते हैं फिर करते हैं जी। तो क्या रुझान है लोगों में?
لوگ آتے ہیں آپ کے پاس؟ نہیں، بہت خشک مضمون ہے، کیونکہ اس میں کوئی کامرشل فائدہ نہیں ہے نا، اس لیے بڑے جس کو اللہ توفیق دے وہی پڑھ سکتا ہے اور وہی اس طرف آتا تو کیا زیادہ لوگ فائدہ نہیں اٹھا رہے آپ سے؟ ہے۔ نہیں، اچھا، جن لوگوں نے بھی فائدہ اٹھایا ان کے بارے میں کیا آپ کو ہے کہ وہ کہاں تک پہنچ سکے وہ آپ سے سیکھ کے؟ متمول لوگ رہے، 4-5 نہیں لوگ تو نہیں، پڑھا رہا ہے۔ علمی لحاظ سے وہ کہاں تک قرآن فہمی ان میں کتنی آئی؟ اب وہ ترجمہ کر لیتے ہیں، سمجھتے ہیں اور اس کو اپنے تک محدود رکھتے ہیں، جی کیونکہ وہ متمول لوگ ہیں، پیسے والے ہیں، تو ان کو کیا فکر ہے اس فیلڈ میں ہاتھ ڈالنے نہیں، تو پیسے والے کے علاوہ بھی تو کچھ لوگ آئے ہوں گے آپ کے پاس سیکھنے کے لیے؟ جو کچھ لوگ ہیں تو وہ خود سکھا رہے ہیں، آلریڈی وہ آ کے سکھا رہے ہیں وہ؟ آگے سکھا رہے ہیں۔ اچھا، 4-5 پڑھائے ہوئے ہمارے جو ہے، اللہ کا فضل ہے الحمدللہ کہ وہ سکھا رہا ہے۔ جی، تو آپ کو کیا لگتا ہے آپ کا یہ جو سلیبس ہے گویا جو آپ نے سلیبس بنایا اور جو سسٹم پڑھانے کا اختیار کیا، اس کے ذریعے سے عام لوگ قرآن سیکھ سکتے ہیں؟ 100%۔ تو آپ چاہیں گے کہ یہ چیز اور عام ہو، لوگ اس پیٹرن کو اختیار کریں؟ جی، میری کوشش ہمیشہ سے رہی، میں نے بہت محنت بھی کیا، تو بس وہی فری کا آ کے دے دو۔ میں چاہتا رہا کہ بچے پڑھیں، آج سنسکرت پڑھ رہے ہیں اسکولوں میں، جی، اور کرسچن اپنی زبان پڑھا رہا ہے، تو کیا ایک مسلمان جو مذہبی کتاب ہے قرآن مجید عربی میں اس کو نہیں پڑھائے گا؟ جو این جی اوز ہیں ہاں، ان سے آپ نے اپروچ کیا کہ بھائی؟ بہت کیا۔ تو کیا رزلٹ رہا؟ بس فری میں کتاب دے دو، فری میں جا کے پڑھو۔ نہیں، اس کے علاوہ تو فری کے علاوہ بھی سسٹم ہے ہندوستان میں اور کامیاب ہے۔ تو ہم اپنے تک میں محدود رہتا ہوں نا، میں باہر باہر نہیں نکلتا ہوں۔ جی، ایک چیز اور جاننا چاہیں گے چونکہ آپ نے ایک سلیبس بنایا ہے، حیدرآباد میں ایک ادارہ ہے انڈرسٹینڈ قرآن اکیڈمی کا، ان کی کتاب ہے، شیخ عبدالرحیم صاحب نے تیار کیا ہے، ان کی کتاب اور آپ کی کتاب دونوں میں کیا فرق ہے؟ انہوں نے عربی گرامر کو جو ہے بہت اڈاپٹ کیا ہے، گرامر کو، اور جو ٹرمنالوجیاں ہیں وہ سب عربی گرامر سے لے کے انہوں نے تیار کیا۔ میں گیا ہوں، ایک مرتبہ میں گیا، تقریباً 45 دن رہا انہیں کے اکیڈمی میں۔ تو یہ تیار کرنے کے بعد گئے تھے یا پہلے گئے تھے؟ تیار نہیں، ہماری تو کتاب رہی، میں سیکھنے گیا تھا کہ کچھ چیز وہاں سے مجھے سیکھنے کو مل جائے، جی جی، لیکن ایسی کوئی چیز ملی نہیں۔ میں نے بہت ڈھونڈنے کی کوشش کی، پھر ان کا جو سلیبس رہا اس کو میں نے ایک کالج میں پڑھا کے بھی ان کو دکھایا، ان کے اسسٹنٹ کو عبدالرحیم صاحب تھے۔ تو ان کی تو ایک بڑی ٹیم ہے اور پورے ملک میں ان کے سینٹرز ہیں۔ ہاں ہے نا، لیکن سکسیز کہاں ہے؟ کون سکسیز ہو رہا ہے؟ سکسیز کا مطلب یہ ہے کہ آپ بچوں کو نکالیے آگے تک، اگر آپ نہیں نکال پائے آگے تک سے کیا مراد ہے؟ آگے تک پورا قرآن تو ختم ہو۔ جی، تو ان کے جو سینٹرز ہوتے ہیں اس میں لیول 1 لیول 2 جو بھی ہوتا ہوگا ان کے یہاں، SC1 SC2 ہوتا ہے، تو ان وہ کورسز چلتے ہیں، لوگ سیکھتے ہیں، تو آگے تو بڑھتے ہوں گے نا؟ اب اتنا تجربہ نہیں ہے ہمیں، کیونکہ ملاقاتیں ہوتی نہیں، ان کے ایک دو دوست۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ یہ چیز اور پھیلے، آپ کا سلیبس پھیلے؟ نہیں، ہمارا سلیبس نہیں، قرآن مجید پھیلے، ہم سے اچھا کوئی پڑھا رہا ہے تو ہم اس میں شامل نہیں، آپ کا جو بھی اب تک کی جو محنت کا جو نچوڑ ہے، یہ جو گویا آپ نے ایک کتاب تیار کی مثلا، اور اس میں وہ تمام چیزیں ہیں، تو یہ چیز اور لوگ اپلائی کریں، مختلف علاقوں میں ہو، ایسا آپ چاہیں گے؟ ہاں بالکل چاہوں گا۔ تو اس کے لیے کوئی اور شکل؟ اب ہمارے ذہن میں تو کوئی شکل نہیں ہے صاحب، آپ کتاب دیکھ لیجئے، پسند آیا تو آپ یہ کام کیجئے۔ یہ کتاب چھپی ہوئی ہے؟ نہیں، یہ پرنٹر ہمارے پاس ہوتا ہے، اسی سے نکال کے جتنی کتاب کی ضرورت ہوتی ہے اتنی ہم پکڑا دیتے ہیں۔ جی جی، کوئی وسائل نہیں ہے نا ہمارے پاس کہ ہم پہ چھپا والے کتاب کو کچھ نہیں۔ آپ نے کہا 5 لوگ پڑھنے کے لیے آ گئے، 5 کتاب ہم نے نکال کے دے دی۔ جی، گھر میں ہمارے بچے ہیں، بچیاں ہیں، وہ بائنڈنگ وغیرہ ہاتھ سے کر کے دے دی۔ خواتین بھی آتی ہیں پڑھنے کے لیے؟ ابھی فی الحال تو خواتین 4 ہی 6 ہیں صاحب۔ جی، کیا مطلب؟ 4-6 ہیں جو 4-6 ہیں، جی، وائف ہسبینڈ والے ہیں، جی جی، تو وہ اپنے گھر بلوا لیتے ہیں۔ اچھا اچھا، آپ کے یہاں کوئی خاتون پڑھانے والی نہیں ہے؟ نہیں اب تک کوئی تیار نہیں ہوئی؟ نہیں۔ چلیے، بہت اچھا، تو یہ آپ نے ایک اچھی کوشش کی اور جو رزلٹ رہا اس سے آپ مطمئن ہیں؟ ہاں، میں مطمئن ہوں الحمدللہ۔ مطلب قرآن فہمی کے لحاظ سے یا تعداد کے لحاظ سے؟ قرآن فہمی کے لحاظ سے۔ قرآن فہمی کے لحاظ سے کہ ان کے اندر قرآن فہمی آئی، ہاں، اور وہ کہیں بھی پڑھیں تو وہ سمجھ سکتے ہیں۔ جی، چلیے، ماشاءاللہ، بہت اچھا، جزاک اللہ۔ شکریہ۔ ناظرین، ابھی ہم بات کر رہے تھے حافظ عبدالحق فلاحی صاحب سے، جنہوں نے قرآن فہمی کے لیے ایک گویا عوامی طریقہ اختیار کیا اور ایک عرصے تک اس کا تجربہ کیا، اور آپ نے ابھی سنا کہ کیا ان کا طریقہ ہے، کیا انداز ہے۔ حقیقتاً یہ کام کرنے کا ہے، عوام کو یعنی عام مسلمانوں کو قرآن سے جوڑنا بہت ہی ضروری ہے، اور اس کے لیے جو رکاوٹ ہے پڑھنے اور پڑھانے کے درمیان، اس رکاوٹ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ یعنی حافظ عبدالحق صاحب فلاحی کی کوشش اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔
اس کوشش کو عام کرنے کی ضرورت ہے. مختلف علاقوں میں ایسے سینٹرز کی ضرورت ہے جہاں اس کو باضابطہ ایک سلیبس کے طور پہ، ایک نصاب کے طور پہ بنایا جائے اور پڑھایا جائے اور قرآن فہمی کو عام کیا جائے. تو اسی کے ساتھ ہم سب کو دیجیے اجازت، اس گزارش کے ساتھ کہ قرآن فہمی کے حوالے سے آپ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ ضرور کیجئے. اگر آپ کے لیے ممکن ہو کہ یہ کتاب آؤ عربی زبان سیکھیں، یہ حاصل کر سکتے ہیں، اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس کو پھیلا سکتے ہیں، تو ضرور پڑھیے، کوشش کیجئے اور پھیلائیے. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ.